إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم محترم سامعين الكرام بزرگو دوستو ساتھیو عزیز بچو پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں تمام قسم کی حمد و ثنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لائق و سزاوار ہے اس کے بعد بے شمار رحمت نازل و جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ اللہ رب العزت نے انہیں رحمت للعالمین بنا کر بھیجا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم سامعين الكرام عالم اسلام کے ایک عظیم الشان مفقی علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بڑی پیاری بات کہی ہے کہ سیاست شرعیہ دو چیزوں پر سیاست شرعیہ کی جو بنیاد ہے وہ دو چیزوں پر ایک تو یہ ہے کہ عہدے ان لوگوں کو دیے جائیں جو اس کے اہل ہوں نا اہلوں کو کبھی بھی عہدہ نہ دیا جائے جس جس جگہ پر نا اہل لوگ عہدے پر بیٹھے ہوئے ہیں اس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں یہ ڈوباؤ کمپنی ہے یہ بیٹھے اس لیے ہیں کہ یہ اس کو ڈبا کر کے رکھ دیں گے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سیاست شرعیہ کی بنیاد جو ہے دو چیزوں پر ہے ایک تو یہ ہے کہ عہدے ایسے لوگوں کو دیے جائیں جو اس کے اہل ہوں اس کی اہلیت رکھتے ہوں اس کی قابلیت رکھتے ہوں نا اہل لوگوں کو کبھی بھی عہدہ نہ دیا جائے اور دوسرا
عدل ہے. ہماری زندگی کے تمام گوشوں میں، تمام شعبوں میں عدل کا دائرہ زندگی پر محیط ہے. آپ کسی بھی زندگی کے گوشے میں دیکھیں، چاہے وہ اعتقادیات سے تعلق ہو، چاہے اس کا عبادات سے تعلق ہو، چاہے اس کا معیشت سے تعلق ہو، چاہے اس کا معاشرت سے تعلق ہو، چاہے اس کا سیاست سے تعلق ہو، ہر شعبے میں عدل ہماری زندگی کے اندر ہونا ضروری ہے. سورہ فاتحہ ہم اور آپ پڑھتے ہیں تو اس کے اندر غور کرنے پر یہ بات آتی ہے کہ نبیین، صدیقین، شہداء اور صالحین کا جو راستہ تھا وہ عدل کا راستہ تھا، اعتدال کا راستہ، افراد اور تفرید کے مابین. اور عدل کی تعریف بھی یہی کی گئی ہے. علامہ جرجانی رحمہ اللہ نے تعریف کی عدل کی، الامر المتوسط بین الافراط والتفریط، افراط اور تفریط کے مابین اگر کوئی چیز ہے تو الامر المتوسط وہ عدل ہے. اب ہمیں چاہیے کہ ہم افراط اور تفریط سے بچتے ہوئے بین بین کا درمیانی راستہ اختیار کریں. اگر ہم نے ہر کام میں، زندگی کے ہر شعبے میں یہ اختیار کر لیا تو ہم ہر میدان میں کامیابی سے ہر کنار ہوں گے اور منزل مقصود تک پہنچ جائیں گے. عدل مجروح کب ہوتا ہے؟ اعتدال جہاں مجروح ہو وہاں گڑبڑی آتی ہے، خرابیاں وہاں پیدا ہو جاتی ہے جہاں عدل مجروح ہو جاتا ہے. اعتقاد ہمارا خراب کب ہوا؟ جہاں اعتدال نہیں رہا. ہماری زندگی کے تمام شعبے خراب کب ہو گئے؟ جب اعتدال وہاں موجود نہیں رہا، عدل جب وہاں سے نکل گیا اور ختم ہو گیا. خطبہ مسنونہ کے بعد ایک آیت کریمہ میں نے تلاوت کی، سورہ نساء، سورہ نمبر 4، آیت نمبر 135 کی. اور آج کے خطبے میں عدل و انصاف کا اسلامی کے اندر کیا مقام ہے، اس کو مختصر وقت میں واضح کرنے کی کوشش کرتا ہوں انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان کو مخاطب کرتے ہوئے اس آیت کے اندر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط. ایک ہوتا قائم اور ایک ہوتا قوام. جو لوگ عربی جانتے ہیں وہ اس بات کو بہت اچھی طریقے سے سمجھ لیں گے، غافر بخشنے والا ہے، غفار بہت زیادہ بخشنے والا ہے. ایسے ہی قائم، قائم کرنے والا، اور قوام کا مطلب ہے بہت زیادہ قائم کرنے والا. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ تم عدل و انصاف پر حد درجہ قائم رہنے والے بنو. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط. بالقسط معنی انصاف، عدل. اس کے بعد کہا گیا شہداء للہ، اللہ کے لیے گواہی دینے والے بنو. پہلے جب کہہ دیا گیا کہ ہمیشہ انصاف کے اوپر قائم رہنا ہے، ہمیشہ انصاف کرو، ہمیشہ عدل کے اوپر قائم رہو، تو پھر شہداء للہ کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ اللہ کے لیے گواہی دو، اس کی ضرورت کیا تھی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ عدل متاثر کب ہوتا ہے؟ جب گواہ خراب ہو جائے.
گواہ جب جھوٹی گواہی دے دے تو فیصلے بدل جاتے ہیں. جس کا حق ہوتا ہے اس کو حق نہیں ملتا. اس لیے کہا گیا کہ انصاف کے اوپر قائم رہو اور اس کے ساتھ ساتھ سچی گواہی دینے والے ہی بنو. اللہ کے لیے گواہی دینے والے بنو. اللہ کے لیے گواہی دینے کا مطلب یہ ہے کہ تحریف مت کرو. جو چیز جس طریقے سے ہے ویسے ہی اس کو بیان کرو. کوئی چیز چھپاؤ نہیں, کوئی چیز بڑھاؤ نہیں, کوئی چیز گھٹاؤ نہیں. جس طریقے سے بیان ہوا ہے اسی طریقے سے بیان کرو. یہ اللہ کے لیے گواہی دینے والے بنو. اس کے بعد کہا گیا کہ عدل اور انصاف کا جو دامن ہے تمہارے ہاتھ سے کبھی چھوٹنے نہ پائے, اور اس کو چھوڑنا بھی مت کبھی. ولو علی انفسکم, تمہاری ذات کے خلاف کیوں نہ ہو, تم اپنی ذات کے خلاف گواہی دینے والے کیوں نہ بنو. سچی گواہی دو اگر تمہارے ذات کے خلاف ہی فیصلہ ہو رہا ہو. ولو علی انفسکم ابل والدین, یا تمہارے ماں باپ کے خلاف ہو پھر بھی گواہی سچی دے. والاقربین, محترم ہیں, معزز ہیں, عزیز و اقارب ہیں, بڑے قریب ہیں, بڑے پیارے ہیں, اچھے ہیں, دوست و احباب ہیں, رشتہ دار ہو, کوئی بھی ہو, اگر ان کے خلاف میں فیصلہ ہے اور گواہی تمہاری ہے سچی گواہی دو. پھر کہا ان یکن غنیاً او فقیراً فاللہ اولا بیما. ابھی یہ مت دیکھو کہ یہ بڑا مالدار ہے, یہ غریب ہے, یہ فقیر ہے. اولا دیکھو کون ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ بہت زیادہ قریب ہے, اولا ہے. نہیں, یہ غریب ہے اس کو چھوڑ دیا جائے, یہ مالدار ہے بڑا پیسے والا ہے اس کو چھوڑ دیا جائے, انصاف اس کی اجازت نہیں دیتا. قطعاً جائز نہیں. اس طریقے کا عمل آدمی کرے قطعاً جائز نہیں. اولا دیکھو, اللہ تبارک و تعالیٰ اولا ہے. فلا تتبعوا الہوا ان تعدلوا, اس کے بعد کا جو ٹکڑا بڑی پوائنٹ بات کہی گئی تھی, خواہش نفس کے دب کر کے عدل و انصاف کا دامن مت چھوڑ دینا. خواہش نفس کے نیچے آدمی دبتا کب ہے, کچھ پیسے دکھے لیا تو خواہش نفس میں آ کر کے دب جاتا ہو. نفس کی جب خواہش آتی ہے انسان کے اندر, خواہش جب لالچ پیدا ہوتی ہے, تو کوئی مال مٹیریل جب اس کو ملتا ہے تو اس کی وجہ سے وہ انسان عدل کو چھوڑ دیتا ہے, انصاف کو چھوڑ دیتا ہے. کہا ایسا بھی مت کرنا. فلا تتبعوا الہوى ان تعدلوا, نفس کے اندر بھی دب کر کے, خواہش اگر تمہارے اندر پیدا ہو جائے, لالچ اگر آ جائے, تو اس کے اندر بھی دب کر کے تم عدل کا اور انصاف کے دامن کو مت چھوڑنا. وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا, یہ دو لفظ جو ہے بڑے پوائنٹ والے لفظ ہیں. قرآن حکیم کیسی کتاب ہے, اس کو جتنا پڑھتے جاؤ اتنا علم اس سے نکلتا ہے, نکل کر کے آتا. وَإِن تَلْوُوا, تَلْوُوا لَيُّن سے ہے, موڑ دینا. ایک چیز سیدھی ہے پوری طریقے سے اس کو پلٹ دینا, ایسے تھی ایسے کر دینا, پلٹ دینا اسے. أَوْ تُعْرِضُوا, یا چھپا لینا, کتمان کا, یہ دونوں جائز نہیں ہیں. تم بات کے اندر تحریف بھی نہیں کر سکتے, تبدیل بھی نہیں کر سکتے, بات کو بدل بھی نہیں سکتے. تلغو او تورد, اور چھپا بھی نہیں سکتے. اگر ایسا تم نے کیا, فإن اللہ کان بما تعملون خبیرا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے عمل کو دیکھ رہا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو. پہلے زمانے کے اندر ہوتا بھی یہی تھا کہ بڑے بڑے لوگ جب غلطیاں کرتے تھے تو سفارش کر کے ان کو بچا لیا جاتا تھا, عدل کو سائڈ کر دیا جاتا تھا, اور جب غریب کوئی غلطی کرتے تو اس کے اوپر حد قائم کرتے تھے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کہ ایک مرتبہ قریش کے لوگوں کو ایک واقعے نے پریشانی کے اندر ڈال دیا, بڑے پریشان ہو گئے. ہو مخزومی قبیلہ کی ایک عورت نے چوری کر لی, اور معاملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گیا
چوری ثابت ہو گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہاتھ کاٹ دیا جائے. اس لیے کہ قرآن حکیم کا حکم ہے السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ. مرد چوری کرنے والا ہو یا عورت چوری کرنے والی ہو, اگر چوری ثابت ہو جائے ہاتھ کاٹ دو. ہاتھ کاٹنے سے پہلے قریش جو ہے کہ لوگ جو تھے پریشان ہو گئے, بڑے گھرانے کی لڑکی ہے, عورت ہے, اچھے خاندان کی ہے, قبیلے اچھے قبیلے کی ہے, کوئی ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرے سفارش کر کے اس کی سزا کو ختم کرا دیا جائے. لوگوں کے درمیان سوال یہ ہوا, میں یکلم فیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ارے بات فون کرے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. قالو, پھر لوگ آپس میں کہنے لگے, ومن یجتری علی, کس کے اندر اتنی ضرورت ہے, ہمت کس کے اندر اتنی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس معاملے کے اندر بات کرے. یہاں تو نوٹوں پر کھیلا جاتا ہے, گواہوں کو خرید کر کے اور سزائیں معاف کروا دی جاتی ہے, وکیلوں کو خرید لیا جاتا ہے, گواہوں کو خرید لیا جاتا ہے, یہاں جج کو بھی خرید کر کے فیصلے تبدیل کر دیے جاتے ہیں, بدل دیے جاتے ہیں. ایسا جج ہے جس سے بات کرنے کے لیے لوگ, اس کے عوام کانپ رہی ہے کہ اس سے ہمت کس کی ہے جو اس سے بات کرے. لوگوں نے طے کیا کہ اس انسان کو بھیجا جائے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سب سے عزیز ہے. تو کہا کون ہے؟ تو کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو منہ بلا بیٹا ہے زید, زید کا بیٹا اسامہ, اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بات کرنے کے لیے بھیجا جائے. فکلم اسامہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بات کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اتشفا فی حد من حدود اللہ, اے اسامہ اللہ کے حدود میں سفارش کرنے کے لیے آئے ہو. ثم قام فاقتدم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور خطبہ دیا, اور خطبہ دینے کے بعد جو بات کہی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ یہی کہ لوگوں یاد رکھو پہلے کہ لوگوں کو کسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہلاک کر دیا. انما اہلک الذین قبلکم, تم سے پہلے جو لوگ تھے انہوں نے جب عدل و انصاف کو چھوڑ دیا تو ہلاک کر دیے گئے, نست و نابود کر دیے گئے, اس روئے زمین پر ان کا نام و نشان باقی نہیں رہا. اللہ تعالیٰ نے ان کے پوری کی پوری صفا ناموں کو اور ان کے ساتھ ان کی تمام چیزوں کو صفائے ہستی سے مٹا دیا, کوئی بھی چیز باقی نہیں رہی. ہوتا کیا تھا کہ جب ان میں سے کوئی شریف انسان, بڑا انسان, معزز انسان, بہترین جب چوری کرتا, ترکو وہ اس کو چھوڑ دیتے, چلو تمہاری سزا معاف ہو گئی, اور جب کوئی کمزور چوری کرتا تو اس کے اوپر حد کو قائم کر دیتے. ہمارے وطن کے اندر جو نئے قانون بنائے جا رہے ہیں وہ یہی بتا ہے, جو بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھیں گے ان کے لیے ساری چیزیں معاف ہے, اور نیچے درجے کے کمزور لوگ جب کوئی غلطی کریں گے تو ان کو سزا دی جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ان کو سنائی جائے کہ جو قانون تم لا کر کے نافذ کرنا چاہتے ہو تم ہلاکت کی طرف جا رہے ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو ہلاک کر دے گا. پہلے قوموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی وجہ سے ہلاک کر دیا کہ جب انہوں نے عدل اور انصاف کو چھوڑ دیا, اور آج کی جو حکومت ہے وہ یہی کام کرنے کے لیے جا رہی ہے, ہلاکت کی طرف اپنے قدم کو بڑھا رہی ہے, ان کو روکا جائے نہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے تمام کی تمام چیزوں کو اور جو اس کے اندر شامل ہے سب کو صفائے ہستی سے مٹا دیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم فرعون کو ہلاک کیا تو اس کے ساتھ دینے والے قارون جو موسیٰ علیہ السلام کے بنی اسرائیل سے تھا اس کو بھی ہلاک کیا. آج کا کوئی مسلم آدمی بھی اگر ایسی حکومت کا ساتھ دیتا تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی نست و نابود کر دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ان کو یاد دلائی جائے. پھر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر کے اتنی بڑی بات کہی ہے, آج کا حکمران بولتے ہوئے بھی کانپ جائے گا. وَعِمُ اللَّهِ, اللہ کی قسم, لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدها, اگر میری سب سے پیاری بیٹی فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی چوری کرتے میں اس کا ہاتھ کاٹ دیتا. یہ ہے حکمرانی,
ایسی حکومت قائم کرو چاہے بیٹا ہو باپ ہو ماں ہو رشتہ دار ہو کوئی بھی ہو, عدل و انصاف ہاتھ سے نہ چھوٹنے پائے. جج جب جج کرنے کے لیے بیٹھا تو کہا کہ اگر اس عورت کی جگہ میری بیٹی پیاری بیٹی سب سے چھوٹی لاڈلی بیٹی اگر فاطمہ بھی چوری کرتی میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا. یہ ہے عدل و انصاف. جنگ خیبر ہوا 7 سال ہجری کے اندر, پورا کا پورا خیبر جب فتح ہو گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو دے دیا کہ اس زمین پر تم رہو گے لیکن کچھ دے کر کے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو بھیجتے, وہ جاتے دخمینہ لگا کر کے جو مال ہوتا وہ لے کر کے چلے آتے. ایک مرتبہ عبداللہ بن نواح رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا, جاؤ. گئے, سب کا جائزہ لیا, تخمینہ لگایا, سیب کتنے ہیں, کھجور کتنے ہیں, گلہ کتنا ہے, کیا کیا ہے, سب کا اندازہ لگانے کے بعد چند لوگ آئے عبداللہ بن نواح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اور سائیڈ میں لے کر کے گئے. آج بھی یہی ہوتا ہے, آج بھی یہی ہوتا ہے, سائیڈ بہت لیتے ہیں لوگ, یا تو نیچے ہاتھ لیں گے یا سائیڈ لیں گے, دو ہی جگہ نظر آتی ہے لوگوں کو. سائیڈ میں لے کر کے گئے اور کہا کہ دیکھیے کچھ آپ لے دے لیجیے, اتنا اتنا لے لیجیے اور ہمارے اوپر نرمی برتیے. عبداللہ بن نواح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بات کہی وہ قابل غور ہے. کہتے ہیں کہ جس کی طرف سے میں نمائندہ بنا کر کے بھیجا گیا ہوں دنیا کے اندر سب سے زیادہ عزیز اور پیارا ہے, میں اس سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں, بڑا محبوب ہے وہ میرا, اور تم دنیا کے سب سے بڑے دشمن ہو میرے. اس لیے کہ جس آدمی نے جس انسان نے مجھے نمائندہ بنا کر کے بھیجا ہے وہ تم سے اس لیے دشمنی کرتا ہے کہ تم اسلام کے سب سے بڑے دشمن ہو, اور جب اس نے دشمنی کی ہے تو میں تم سے دشمنی کرتا ہوں. صحابہ اکرام کی یہ محبت تھی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. اچھا, محبت پہ ایک حدیث یاد آ گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی زوجہ مطہرہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کہ ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہتا ہے کہ اللہ کے رسول, انک لا احب الی من نفسی, اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. پھر کہا, اپنی مال اور اہل و عیال سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. پھر ولدی بھی کہہ دیا, اپنے بیٹے اور بیٹی سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. تو کہا معاملہ کیا ہے, ٹھیک ہے محبت کرتے ہو بات صحیح ہے, لیکن معاملہ کیا ہے؟ کہا اللہ کے رسول, ابھی تو یہاں پر ہوں, گھر کے اندر جب رہتا ہوں ساد کرو کا آپ کی یاد آتی ہے, آتا ہوں فما اسمرا, صبر نہیں کر پاتا, آپ کو دیکھ لیتا ہوں. تو کہا کیا ہوا؟ کہا اللہ کے رسول, جب میری اور آپ کی موت آ جائے گی, وَإِذَا ذَكَرْتُ مَوْتِي وَمَوْتَكَ, جب آپ کی اور اپنی موت کو یاد کرتا ہوں, صحابہ کو یقین ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی مریں گے اور مجھے بھی موت آئے گی. آج کا ہمارا ایک طبقہ کہتا کہ نہیں مرے ہی نہیں. صحابی رسول کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی موت اور اپنی موت کو جب یاد کرتا ہوں تو مجھے معلوم ہے کہ آپ جنت کے اندر داخل ہو جائیں گے, من النبیین, آپ نبیوں کے ساتھ رہیں گے, اور میں جب جنت کے اندر داخل ہوں گا, کتنی بڑی بات ہے. ایک صحابی رسول کہہ رہے ہیں کہ مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے جنت کے اندر داخل ہوگا. کیا ہم میں سے آج کا کوئی مسلمان ایسا ہے جو اپنے بارے میں یہ یقین رکھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے عمل کی وجہ سے مجھے جنت کے اندر داخل کر دے گا؟ یہ صحابہ ہیں جن کو یقین ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے جنت کے اندر داخل کر دے گا. کہتے اللہ کے رسول, جب میں جنت کے اندر داخل ہوں گا تو مجھے تو وہ مقام نہیں ملے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہے, کوئی جواب نہیں دے رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم کی آیت نازل کر دی, حضرت جبرائیل علیہ السلام آیت لے کر کے آگئے, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات کہہ دی گئی. جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا, جو اللہ اور اس کے رسول کی بات کو مانے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو انہی لوگوں کے ساتھ رکھے گا جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا. کون لوگ ہیں؟ نبیین ہیں, صدیقین ہیں, شہداء اور صالحین ہیں. صحابی رسول کو جواب یہ ملا کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے, اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے رہو گے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں بھی نبیوں کے ساتھ رکھ دے گا. یہ مقام ہے محبت کرنے کا. عبداللہ بن نواح رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جواب دیتے ہیں کہ میں سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں ان سے اور سب سے زیادہ پسندیدہ وہ ہے مجھے اور تم دنیا کے اندر سب سے بڑے دشمن ہو گئے. لیکن ایک آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا, کسی کی دشمنی تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم عدل کو چھوڑ دو. عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنی جگہ ہے, تمہاری دشمنی اپنی جگہ ہے, یہ محبت اور دشمنی مجھے اس بات پر آمادہ نہیں کر سکتی کہ میں تمہارے ساتھ ظلم کروں, نہیں عدل کروں گا, تمہارے ساتھ انصاف کروں گا. یہ ہے صحابہ کرام جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پا کر کے عدل اور انصاف کو کبھی اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑا, اس کو پکڑ کر کے رکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, اللہ کے رسول ایو الناس خیر, سب سے بہترین انسان کون ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, انا والذین معی, میں اور میرے ساتھی. میرے ساتھی مطلب ہر میدان میں ساتھ ہے, دکھ میں ساتھ ہیں, خوشی میں ساتھ ہیں, میدان جنگ میں ساتھ ہیں, گھر کے اندر ساتھ ہیں, جہاں بھی جس میدان میں تعلیم ہو رہی ہے وہاں بھی ساتھ ہیں, قرآن پڑھے جا رہے ہیں وہاں بھی ساتھ ہیں, ہر میدان کے اندر ساتھ ہیں, یہ بہترین انسان ہے. کہا اس کے بعد ثم الذین علی الاثر, کہا اس کے بعد وہ لوگ جو اسی نقش قدم پر چل کر کے آئے. نقش قدم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایک آدمی آگے چل رہا ہے, اس کے پیر کے جو نشان پڑ رہے ہیں ٹھیک اسی جگہ اپنے پیر کو رکھ کر کے چلنا, اسی اثر پر جو لوگ پیچھے سے آئیں گے پھر اس کے بعد پھر اس کے بعد اسی طریقے سے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم مکان نورا پتا پھر بقیہ, اس کے بعد جتنے بھی باقی ہیں سب کو اللہ کے نبی نے ریجیکٹ کر دیا, کوئی نہیں, سارے کے سارے لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ریجیکٹ کیا. کامیاب وہی ہے اور بہترین انسان وہی ہے جو میرے اور میرے ساتھ جو لوگ ہیں ان کے نقش قدم پر چل کر کے آئے گا. یہ ہے عدل اور انصاف. عدل اور انصاف کا مقام بہت بڑا ہے, بہت بڑا ہے. قیامت قائم ہوگی تو اللہ تبارک و تعالی سورج کو سر کے اوپر لا لے گا. آج دھوپ اتنی گرمی تیز ہے, گرمی بہت زیادہ ہے, آدمی دو چیزیں تلاش کرتا ہے گرمی کی وجہ سے, ایک تو سایہ دوسرا پانی. وہاں سایہ بھی ہے اور پانی بھی ہے. لا الہ الا اللہ کے پاس سایہ ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پانی ہے. اللہ نے قرآن میں ذکر کیا انا آتینا کل کوثر, کوثر دے دیا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور ایک بار جو پی لے گا جنت جانے تک اس کو پیاس نہیں لگے گی. قیامت قائم ہوگی. اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سات لوگوں کا ذکر کیا, سات قسم کے لوگوں کا, اور سب سے پہلے نمبر پر جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا امام العادل, انصاف کرنے والا امام. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیا مقام دیا. اور دوسرے نمبر پر نوجوانوں کا ذکر کیا. آج جو نوجوانوں کو اصحاب کہف والوں کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے اور وہ رول ادا کرنا چاہیے. ہم بہت پیچھے جا رہے ہیں. اصحاب کہف والوں نے توحید کو بچانے کے لیے پوری قوم سے دشمنی مول لیا اور اپنے آپ کو پناہ گزی ہوئے پہاڑ کے اندر. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ پہاڑ میں چلے جائیے, نہیں, آپ توحید کے اوپر قائم رہیے, ایمان کے اوپر قائم رہیے. تو اصحاب کہف کے سورہ کہف کو پڑھا جائے, بہت باتیں جو ہیں اس کے اندر نکل کر کے سامنے آتی اور بہت چیزیں سمجھ میں آتی ہیں انسان. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن جو ہے سائے کے اندر سات قسم کے لوگوں کو جگہ دے گا, ان میں سے پہلا انسان جو ہوگا وہ ہے انصاف کرنے والا حکمران بادشاہ, اور دوسرا نوجوان, اور اسی طریقے سے اخیر میں جس انسان کا ذکر ہوا ہے وہ ہے خالی وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رونے والا انسان, اپنے آپ سے آنسو گراتا ہے خالی وقت میں. حقیقت بتا رہا ہوں, دنیا کی کسی بھی چیز میں اتنا مزہ نہیں ہے جتنا اکیلے رات کے اندھیرے میں اپنے رب کے سامنے میں رو رو کر کے گڑ گڑا کر کے آدمی نمازیں پڑھتا ہے, دعائیں کرتا ہے, وہ مزہ ہے. دنیا کی کسی چیز میں مزہ نہیں ہے. چاہے دنیا کی سب سے بہترین عورت کہا گیا, عورت کے اندر بھی مزہ نہیں ہے وہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اندھیرے میں سب سے چھپ کر کے اللہ کے سامنے میں رونا اور گڑ گڑانے میں جو مزہ ہے, حقیقت میں کسی چیز کے اندر مزہ نہیں ہے. یقین نہیں آتا, کر کر کے دیکھیے, اپنی زندگی میں اس کو لاگو کر کے دیکھیے ایک بار, دیکھیے کتنا مزہ ہے اس چیز کے اندر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے بھی انبیاء کرام کو اس دنیا کے اندر بھیجا ہے
اب تک ہم اور آپ جان رہے تھے کہ توحید دے کر کے بھیجا، ایک چیز اور دیا اللہ تبارک و تعالیٰ. سورہ حدید کو پڑھیے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم نے جتنے بھی رسولوں کو بھیجا سب کو دلائل دے کر کے بھیجا. اگر کوئی انسان ہمارے سامنے کوئی بات کرتا تو اس سے دلائل مانگیا، اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے کہ ہم نے رسولوں کو بھیجا دلائل دے کر کے، بنا دلیل کے نہیں بھیجا، ان کو دلائل کے ساتھ بھیجا ہے. اس لیے کہ قوم اگر کسی چیز کو مانتی ہے یا کوئی انسان کسی بات کو مانتا ہے تو وہ دلیل کی روشنی میں، بنا دلیل کے اوپر نہیں. اور عدل اور انصاف بھی ہوتا ہے تو دلیل کے اوپر، بنا دلیل کے اوپر نہیں. تو ہم نے دلائل دے کر کے بھیجا ہے. وانزلنا معهم الكتاب والميزان، اور اس کے ساتھ ہم نے ان کو کتاب بھی دیا اور میزان دے کر کے بھی بھیجا. کیوں دیا میزان کو؟ ليقوم الناس بالقسط، تاکہ معاملہ برابر چلتا رہے. سورہ رحمان جب ہم اور آپ پڑھتے ہیں تو سورہ رحمان کے اندر کنٹینیو تین آیت کے آخر میں میزان کا لفظ آیا. اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے بہت ساری چیزوں کا ذکر کیا کہ حساب سے برابر چل رہے ہیں، اور اس کے بعد کہا والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان واقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. یہ میزان کو قائم کرو، تولو، ہر چیز کو تول کر کے دیکھو اپنی زندگی کے اندر. اعتقاد تولنا ہے، کیا کریں گے؟ میزان ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ نے میزان بنایا. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، ایمان دیکھو صحابہ کرام کا جیسا تھا، اس کو ترازو بناؤ، میزان بناؤ، اور اس کے بعد اپنے ایمان کو اپنے اعتقاد کو تولو. کہا اس کے بعد عمل، نماز کا پڑھنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی بتایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، اس کو میزان بناؤ اور اس کے بعد عمل کرو. اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانوروں کے ساتھ بھی انصاف کرنے کا حکم دیا. اللہ کے نبی کا گزر ہوا ایک اونٹنی کے پاس سے، جس کا پیٹ اور پیٹ جو ہے مل گیا تھا، یعنی گوشت اس کے پورے ختم ہو گئے تھے جسم سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا رویا گڑ گڑایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر کے پیٹ پر ہاتھ کو پھیرا اور اس کے بعد لوگوں سے کہا اتق اللہ، اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو. المعجمہ کا لفظ آیا، لا تنطق، بولنے والے جانور یہ بولتے نہیں ہیں، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو. یہ ہے اسلام جو جانوروں کے ساتھ بھی اچھی تعلیم دیتا ہے، عدل و انصاف کو باقی رکھا جائے. ایک بات اور کہہ کے بات ختم کرتا ہوں. لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ ظالم کو ہلاک کر دیتا ہے تو یہ پھل پھول کیسے رہے. سورہ کہف جب پڑھیں گے نا تو اس کے اندر جواب ہے اس کا، وہ تلک القرا اہلکناہم لما ظلموا وجعلنا لمہلکہم موعدا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہلاک کر دیتا ہے ایک وقت مقرر کر کے، ایک وقت اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دیا، اس وقت تک جتنا پھل پھول لو، لیکن جب وہ وقت آ جائے گا اللہ تعالیٰ ہلاک کر دے گا. اور اللہ تعالیٰ یہ موقع اس لیے دیتا ہے کہ تاکہ تمہارے عمل کو دیکھے. تم مجالنا تم خلائف فی الارض من بعدہم لننظر کیف تعملون، یہ موقع اس لیے دیا کہ تم کو دیکھا جائے کہ تم کیا عمل کرتے ہو، انصاف کرتے ہو، عدل اور انصاف کرتے ہو، یا اس کو چھوڑ دیتے ہو. دوسری چیز، مظلوم یہ نہ سوچے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول نہیں کرے گا، نہیں، اللہ تعالیٰ دعا کو قبول کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین آدمی کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی. پہلا انسان الصائم حتی یفطر، روزہ دار جب افطاری کے وقت دعا کر لے اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے. دوسرا انسان الامام العادل، انصاف پر حکمران. اور تیسرا مظلوم. مظلوم کے بارے میں تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ڈائریکٹ عرش کو جا کر کے ٹکراتی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ ڈائریکٹ اس کی بات کو اور اس کی دعا کو سنتا ہے اور قبول کرتا ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے ولو بعد حین، تھوڑا وقت انتظار کر، وہ وقت آنے کے بعد جو اس کو ہلاک کر دیا جائے گا اور تیری مدد کی جائے گی. اخیر بات، ہمارے درمیان بہت ساری چیزیں گھومتی ہیں ابھی حالات کے حاضرہ پہ، واٹس اپ وغیرہ میں جہاں سے جو چیز آتا ہم بنا تحقیق کے شیئر کر دیتے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے. مجھے سمجھ میں آیا کہ اس کی طرف اشارہ کروں، کوئی بھی چیز اگر ہمارے واٹس ایپ کے اندر آتا ہے تو پہلے ہم اس کی تحقیق کریں، اس کے بعد آگے شیئر کریں. دوسری چیز، کسی دوسرے ملک کے اندر کوئی معاملہ ہوا کبھی دو چار سال پہلے، چھ سال پہلے، اس کو حالت حاضرہ پر بھیج کر کے سیٹ کر دیتے ہیں. صحیح نہیں ہے یہ طریقہ، بالکل صحیح نہیں ہے، اس کو کبھی ایسا مت کیجیے. اور تیسری چیز، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے رہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے عدل و انصاف کے بارے میں خود کہا کہ یہ بڑی پیاری نصیحت میں تم کو کر رہا ہوں، ان اللہ امرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل ان الله نعم ما يعظكم به. بڑی پیاری چیز ہے جو تمہیں نصیحت کی جا رہی ہے. دعا کریں اللہ رب العالمین صلی اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو
کہنے سننے سے زیادہ نیک عمل سمجھنے کی اور نیک عمل کی توفیق دے. اللہ رب العالمین سے دعا کرے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو قرآن و حدیث پر چلنے والا بنائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اسلام پر قائم رہنے والا بنائے. اللہ رب العالمین ہمارے توحید کو, ہمارے ایمان کو, ہمارے عقیدے کو مضبوط کرے. اللہ رب العالمین سے دعا کرے کہ اللہ تبارک و تعالی جو حالات ابھی ہیں ہمارے وطن کے, اللہ اس کو پرامن بنا دے. اے اللہ شانتی والا, امن والا, سکون والا ہمارا ملک جیسے پہلے تھا اللہ ویسے ہی بنا دے. اے اللہ رب العالمین ظالم کے ظلم سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ حاسدوں کے حسد سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جو لوگ گزر گئے اس حالات میں, اے اللہ ان کی مغفرت فرما. اے اللہ رب العالمین ہم مسلمانوں کی مغفرت فرما. اے اللہ رب العالمین ہمارے حالات کو درست فرما دے. اے اللہ رب العالمین ہمیں صحیح راستے پر قرآن و سنت کے مطابق دلائل کی روشنی میں چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ رب العالمین جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفائے کلی عطا فرما. اے اللہ رب العالمین ہم گنہ گار ہیں, خطا کار ہیں, سیاہ کار ہیں, اے اللہ رب العالمین پھر بھی تیرے سامنے اپنے ہاتھ کو پھیلائیں. اے اللہ تو ہی معاف کرنے والا ہے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ولکم برؤوف رحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا